کرتا हूँ कि उन्होंने ये अच्छा कदम उठाया है पब्लिक की रहनुमाई के लिए, ताकि वकला साहबान को और साथ ही जो प्राइवेट अफराद हैं उनको भी कुछ आगाही हासिल हो सके। तो इस सिलसिले में हमारी आज पहली नशिस्त है। इस नशिस्त में इन्होंने सवाल किया है कि फ़ैमिली कोर्ट में दावा जो है वो किस तरह दायर किया जाता है, उसका प्रोसेस क्या है और वो कैसे होता है। तो व्यूअर्स, बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर हमा किस्मी कवानीन मौजूद हैं। ख़ातून पे तशद्दुद से लेकर उसके ख़र्चा नान व नफ़का तक, उसके ख़र्चा नान नफ़का से लेकर उसके हक़्क़ुल महर तक, हक़्क़ुल महर से लेकर उसके वालिदैन की तरफ से दिए गए सामान जहेज़ तक, ये तमाम रेमेडीज़ उसको हासिल हैं। असल में इन फैमिली लॉज़ को पाकिस्तान में बनाने का मकसद ये था कि अगर कोई ख़ातून अपने ख़ावंद से इतनी ही नाराज़ है और वो ये समझती है कि उसके साथ गुजारा नहीं हो सकता, तो उसको चाहिए कि वो उससे खुला भी ले सकती है। ये भी फैमिली कवानीन में मौजूद है। तो सबसे पहले जो आपके पास साइल आता है, मुदैया आती है और वो अपना हाल देती है, तो सबसे पहले काउंसलर का काम ये होता है कि एक कागज़ ले, अपने हाथ में पेंसिल रखे। पेंसिल रखने के बाद वो उससे मुकम्मल उसकी मालूमात ले। उसका नाम क्या है, उसके कितने बच्चे हैं, कब शादी हुई है, खामद का नाम क्या है और उसके गवाहान कौन कौन से हैं। उसके बाद उसके जो हक़्क़ुल महर की शराइत हैं वो क्या क्या थी, सामान जहेज़ क्या क्या था, उसकी फ़हरिस्त अलहदा बनानी होती है। उसके बाद उससे निकाह नामा अगर रजिस्टर्ड है। एक गलत फहमी आम तौर पे ये भी पाई जाती है कि अगर निकाह रजिस्टर्ड नहीं है तो वो हक़्क़ुल महर की जो है वो हक़दार नहीं है। ऐसा नहीं होता। आप अगर दो ऐसे गवाहान से अपनी उन शराइत निकाह नामा की हक़्क़ुल महर जो है वो साबित कर देते हैं जो एट द टाइम ऑफ इजाबो कबूल मौजूद थे, इजाबो कबूल के वक्त वो मौजूद थे और उनके सामने ये शराइत तय हुई, इन्हीं इजाबो कबूल इन्हीं शराइत की बुनियाद पर हुआ, तो ये हक़्क़ुल महर की भी अहल होती है। अब लाजमी नहीं है कि हक़्क़ुल महर के लिए जो है वो आपको निकाह नामा में वो स्टाम्प पे भी लिख के दे सकता है, आपको काबीन नामे की सूरत में किसी कागज़ पे भी लिख के दे सकता है। ये वैलिड होती हैं। अब सबसे पहले वो जब आपके पास आती हैं तो आपका काम होता है आप कवायफ लेते हैं। उसके कवायफ लेने के बाद फिर आप चले जाते हैं, उससे फैमिली सेट लेते हैं। फैमिली सेट में 3 कागज़ात होते हैं, सफ़ेद 3 लें, 4 लें, हस्ब ज़रूरत लें आप, जिस पे दावा जितनी ड्राफ्ट कर सकते हैं आप। उसके बाद सामान जहेज़ की लिस्ट हो गई। उसके बाद शेड्यूल गवाहान प्रिंटेड फार्म होता है और उसके साथ पता फार्म भी होता है, पेश करदा फार्म भी होता है। यहाँ ये बात ज़रूरी है वजाहत के लिए कि पेश करदा फार्म क्यों होता है और मुनहसरा फार्म जो है वो क्यों होता है। पेश करदा फार्म इसलिए होता है कि आप दावे के अंदर जो जो कागजात लगा रहे हैं, साथ कोर्ट में एट द टाइम ऑफ फाइलिंग ऑफ सूट दे रहे हैं, उन कागजात की फहरिस्त आपने वहाँ पे लिखनी होती है। आगे होता है फिर मुनहसरा। कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे होते हैं जो उस वक्त आपको मुहैया नहीं होते, तो उनको हासिल करने के लिए आपने अप्लाई किया हुआ होता है, या दौरान शहादत जरहा के दौरान कोई बात ऐसे सामने आ जाती है कि वो डॉक्यूमेंट्स आपने लगाने होते हैं, तो उनको मुनहसरा फार्म में लिखते हैं। इन पर हम इन्हसार कर रहे होते हैं और उस मुनहसरा में पहले नंबर पे आपने बामुताबिक पेश करदा ही लिखना होता है। पेश करदा फार्म इसलिए कहते हैं कि जो फ़ोटो कापीज़ हम वहाँ पे लगाए हुए होते हैं, उन फ़ोटो कापीज़ की बुनियाद पर अटेस्टेड कॉपीज़ दे सकते हैं हम। हाँ, कोई डॉक्यूमेंट्स ऐसा है जो आपके पास था, 7 रह गया है, तो एप्लीकेशन दे के आप एविडेंस क्लोज़ करने से पहले एप्लीकेशन लाजमी है देना आपको। अब वो एप्लीकेशन देंगे, उसके बाद कोर्ट इजाज़त देगी, आप वो डॉक्यूमेंट जो है बतौर एविडेंस टेंडर करेंगे आप। इसी तरीके से आप देखें, इसके आगे जो है गवाहान का नाम भी आप लिख देते हैं, पेश करदा भी लगा देते हैं, मुनहसरा भी लगा देते हैं। फिर आपका मुख्तियारनामा आता है। सिविल में मुख्तियारनामा होता है, फौजदारी में वकालतनामा होता है। मुख्तियारनामा लगा देते हैं। मुख्तियारनामा लगाने के बाद आप जो है तलबाना फार्म लगा के लिफाफा दस्तावेज़ लगा देते हैं। वो लगाने के बाद अब आपकी फ़ाइल जो है वो टिकटें लगाने के बाद फ़िक्स जो उसकी कोर्ट फ़ीस है वो लगाने के बाद
آپ اس کو لے جاتے ہیں دائرگی کے لیے ہر یہ عدالت کا. سر یہ ایک سوال بنتا ہے جی یہاں جی پہ جی. کہ ٹکٹ جو ہم لگاتے ہیں یہ عموماً کتنی ٹکٹس عموماً لگ یہ جاتی ہیں؟ 16 روپے کی ٹکٹ ہوتی ہے. 16 روپے کی. جی. اور یہ اپیل ٹکٹیں میں جو ہے نا 25 کس روپے کس کی. چیز پہ مطلب کون کون سی چیز پہ لگتی ہے ٹکٹیں؟ دعوے کے اوپر ٹکٹس جو ہیں 16 روپے کی ضروری ہوتی ہے. اس میں یہ کوڈ فیس فکس ہے. اس کے آگے آپ 2 روپے کی لگائیں گے وکالت نامے پہ، 2 روپے کی لگائیں گے آپ پتہ فارم پتہ فارم پہ، اور 2 روپے کی آپ جو ہے نا وہ آگے اس پہ لگائیں گے طلبانے پہ. یعنی 20-25 روپے کی ٹکٹس اس کے اوپر آ جاتی ہیں. پھر ہر عدالت نے جو ہے نا اپنا اپنا طریقہ کار رکھا ہوتا ہے. کسی کورٹ میں آپ ناظر کے پاس جو ہے ایک بکس رکھا ہوتا ہے، وہاں ادائیگی کر کے آتے ہیں. اور اس کے بعد کسی جگہ پہ وہ یہ ہوتا ہے کہ سی او سی کو اختیارات ہوتے ہیں، وہاں پہ رکھ کے آتے ہیں. تو وہ ایک ٹائم ہوتا ہے. 2 باکس جو ہے وہ انہوں نے دائرگی کے بنائے ہوئے ہوتے ہیں. ایک باکس جو ہے وہ تقریباً کوئی 11-11:30 بجے تک، دوسرا ایک مختلف ٹائمنگ ہوتی ہے. وہ اپنے ٹائم کے حساب سے جو ہے نا ان کی مارکنگ کرتے ہیں. پھر آپ کو جانا ہوتا ہے اس رجسٹر میں پتہ کرنے کے لیے جو دائرگی رجسٹر کہلاتا ہے. اس دائرگی رجسٹر کے اندر آپ جج کا نام دیکھتے ہیں کہ کس جج کو مارک ہوا ہے دعویٰ. اس کورٹ میں جاتے ہیں. اس کورٹ میں جانے کے بعد آپ وہاں سے نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ جو ہے وہ آپ پتہ کرتے ہیں. آپ کو ڈیٹ سے پہلے وہاں پہ وہ کیفیت کرتے ہیں کہ کس چیز کا دعویٰ ہے، کیا کیا چیزیں آپ نے ساتھ لگائی ہیں. وہ احمد اس کا ریڈر جو ہے وہ رپورٹ کرتا ہے، اور جج صاحب اس کو آگے چلانے کے لیے نمبر بھی لگاتے ہیں. ایک رجسٹر ہوتا ہے، فیملی رجسٹر کہتے ہیں کورٹ میں، اس میں وہ درج کر کے اس کا نمبر دیتے ہیں. اس کا نمبر لاگو ہونے کے بعد جو ہے وہ ریگولر ہیئرنگ کے لیے آپ کا جو فیملی کیس ہے وہ اب چل پڑتا ہے. یہ ہماری پہلی پیشی جو ہے وہ کس چیز کے بارے میں ہوتی ہے کہ ہم نے پہلی پیشی میں کیا کرنا ہوتا ہے وہاں پہ؟ ایک تو بات یہ ہے، قانون کہتا ہے کہ 15 دن کے اندر اندر فیملی کیس میں ڈیٹ ڈالیں، اور وہ طلبی کے لیے ہوتی ہے. مدعا علیہ کی طلبی کے لیے ہوتی ہے کہ مدعا علیہ آؤ، آپ کے خلاف یہ دعویٰ ہو گیا ہے، آپ کو یہ انفارم کیا جا رہا ہے کہ آ کے آپ یہاں اس کا جواب دیں. اگر فرض کرو کہ وہ اس کو پتہ نہیں چلتا، وہ نہیں آتا کورٹ، اب وہ جان بوجھ کے نہیں آتا یا اس کو علم میں بھی نہ ہو، پھر اگلی ڈیٹ پہ کورٹ جو ہے نا وہ رجسٹری کے اور چسپاندگی کا پروسیس ہوتا ہے، وہ کرانے کے بعد اخبار اشتہار کا آرڈر کر دیتی ہے. اور یہ جو اخبار اشتہار ہوتا ہے اس کے بعد وہ یک طرفہ کرتی ہے کہ وہ اگر مدعا نہیں آیا تو وہ ایکس پارٹی یک طرفہ کر دیتی ہے. اور اس یک طرفہ کی بنیاد پہ پھر وہ ثبوت یک طرفہ کورٹ طلب کرتی ہے، وہ مدعیہ نے دینے ہوتے ہیں. اب آپ نے یہ کہا کہ اس کو خبر گیری نہیں لیتا، اس کا خامد اس کا جو ہے وہ پتہ بھی نہیں کرتا، تشدد کر کے باہر بھگا دیتا ہے، اور اس نے دوسری شادی بھی کی ہوئی ہوتی ہے. اب ان حالات میں اس کی خرچہ دینے کا پابند ہے وہ اپنی بیوی کو باوجہ دوسری شادی. جو حق المہر طے شدہ ہے وہ مکمل ادائیگی کا پابند ہے. یہ ایکس پارٹی میں یہ سارا کچھ ڈگری ہو جائے گا. یہ آپ نے ثابت کرنا ہوتے ہیں یہ چیزیں. دوسری شادی ثابت کرنی ہوگی، نکاح کے وقت جو حق المہر طے ہوا ہے وہ ثابت کرنا ہوگا. جس دن سے ہاں جی مدعیہ کو، اور جس دن سے اس نے مار پیٹ کر کے آپ کو گھر سے نکالا ہے اس دن کی وہ ڈیٹ جو ہے وہ بھی آپ نے پروف کرنی ہوگی، تو وہاں سے آپ کو مینٹیننس ملے گا. ورنہ عام طور پہ عدالتیں جو ہیں وہ انسٹیٹیوشن کے وقت جو اب دعویٰ دائر کر رہے ہوتے ہیں اس تاریخ سے جو ہے وہ آپ کو مینٹیننس جو ہے خرچہ نان و نفقہ جو ہے وہ آپ کو دے دیتے ہیں. اسی طریقے سے پھر یہ ڈگری ہو جاتی ہے، اور ڈگری ہونے کے بعد پھر اجرا ہوتا ہے. اس ڈگری کی وصولی کا جو پروسیس ہوتا ہے اس کو اجرا کہتے ہیں. وہ اجرا کریں گے، پہلے نوٹس جائے گا مدیون کو، اب مدعا علیہ مدیون کہلائے گا، اور جو مدعیان ہیں وہ ججمنٹ ڈگری داران کہیں گے وہ ان کو، وہ وہاں کہلاتے ہیں. پھر وہ نوٹس جاتا ہے، اگر وہ نہ آئے تو بیلیبل وارنٹ جاتے ہیں، وہ نہ آئے تو پھر نان بیلیبل وارنٹ جاتے ہیں. اس کے بعد اس کو گرفتار کر کے جیل میں بھیج دیتے ہیں، یا اس کی کوئی جائیداد ہو اس کا فرد تعلیقہ لگاتے ہیں، اس کی جائیداد کو فروخت کرتے ہیں، اور ڈگری کے زر ڈگری جو ہے وہ ادا کر دیتے ہیں. اسی طریقے سے وکلا صاحبان جو ہیں ہمارے جو جونیئرس دوست ہیں وہ محنت بہت کرتے ہیں. وہ 1939 کا ہو، خواہ ایکٹ 61 کا ہو، خواہ 1964 کا ہو، یہ 3 فیملی لاز کے جو ہیں ان کو وہ پڑھیں گے تو اس میں انہوں نے سیکشن اسپیسیفکلی دیا ہوا ہے
اس سیکشن میں انہوں نے 5(2)(b) ہے غالباً، انہوں نے اسپیسیفکلی کہا ہے کہ دوسری شادی بعد میں کرے گا، پہلے وہ جملہ حق المہر اور شرائط اس کو ادا کرے گا۔ جی تھینک یو ویری مچ۔ مہربانی سر بھٹا صاحب، آپ نے ہمیں تفصیلی طور پر آگاہ کیا، اور انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ بھی ہم آپ سے رابطہ کریں گے، اور جو ہمارے جونیئر وکلاء صاحبان کے مسائل ہیں الحمدللہ جی ہم آپ انشاءاللہ تعالیٰ ہم ہمارے ساتھ بالکل حاضر ہیں جی، ہم پہلے بھی جونیئرز کی رہنمائی کرتے ہیں، اب بھی کریں گے۔ اس وقت بھی بار ایسوسیشن جتوئی میں میرے 25 سے 30 جونیئرز ہیں، اور کوئی بھی جونیئر مجھ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم پوچھنے گئے انہوں نے نہیں بتایا، یا ہم نے غلطی کی ہوئی تھی انہوں نے نہیں سدھاری۔ انشاءاللہ آپ کا ساتھ رہے گا، انشاءاللہ لوگوں کو اویئرنیس رہے گی، اور معاشرے میں امن و سکون رہے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ خوش رکھے۔